کفر کی ان دھمکیوں سے ہم کبھی ڈرتے نہیں ہم کو گئے ہاں ہم کو گئے اجمیر کا خواجہ بچانے کے لیے بن کے مت بیٹھنا محفلوں میں فقیر بن کے آیا کرو غلام بن کے آیا کرو عاشق بن کے آیا کرو جب یہ بن کے آؤ گے نا تو جھولی خالی لے کے آؤ گے حضور بھر بھر کے واپس بھی لیں گے کرسی ملی ہے تو زیادہ وی آئی پی لے کے مت بیٹھنا عاشق بن کے بیٹھنا ان آئے رسول کے قدموں کی دھول بن کے بیٹھنا تو پھر انشاءاللہ کام ہو جائے گا اگر میں 102 ڈگری بخار میں اس طرح بول سکتا ہوں تو آپ ٹھیک ہیں آپ کو زیادہ اچھا بولا بھائی ایک مطلب سرکاروں کی دعائیں اللہم صلی اللہ سیدنا شفیعنا مولانا محمد مطلب پیش کرتا ہوں جو مدینہ جانا چاہتا ہے اور جو مدینہ کا شہدائی ہے بس اسی کو سنانا ہے مجھے اب دیکھتے ہیں کون بولتا ہے کون نہیں بولتا ہے سر گلشن کون دیکھے سیدِ گلشن کون دیکھے دشتِ طیبہ چھوڑ کر سیدِ گلشن کون دیکھے دشتِ طیبہ چھوڑ کر سیدِ گلشن کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے سوئے جنت کون جائے تمہارا کتاب شہنشاہ کون دیکھے دشت طیبہ چھوڑ کر سوئے جنت کون جائے در تمہارا چھوڑ کر اور بے لکھائے یار ان کو بے اب تو پہنچا رہا ہوں پیر صاحب فرماتے ہیں جو زائر ہیں وہ زندہ لوٹتے ہیں حاضری دے کر جو عاشق ہیں وہ ان کے شہر سے مر کر نکلتے ہیں مقتے کی شکل میں یا آخری شیر سلام کا آپ کا پہنچا رہا ہوں اللہ اللہ مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے ہیں حسن مر کے جیتے ہیں جو ان کے در پہ جاتے
يا ربي بالمصطفى
فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي سل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.